السلام علیکم دوستو، آج ہم آپ کو بتائیں گے ہچکی کے 6 علاج۔ نمبر 1، مولی یا گنے کا رس پی لیں۔ نمبر 2، 1 چٹکی نمک چاٹنے سے ہچکی فوراً بند ہو جاتی ہے۔ نمبر 3، اگر بچے کو بار بار ہچکی آ رہی ہو اور خود بند نہ ہو تو شہد چٹا دیں۔ نمبر 4، لونگ منہ میں ڈال کر ان کا رس چوسے ہچکی فوراً بند ہو جائے گی۔ نمبر 5، ہچکی آ رہی ہو تو ناک بند کر کے ایک سانس میں پانی پی لیں۔ نمبر 6، گاجر کو پیس کر سونگھ لیں۔ ویڈیو کو لائک کر دیں، چینل کو سبسکرائب کر دیں، ساتھ بیل نوٹیفیکیشن کو آن کر دیں۔ اللہ حافظ۔